عظیم نام، تابعیت کے عظیم نام، تیرا عظیم وقار ہے زینب، عظیم نام تیرا عظیم وقار ہے زینب، کی ایک عطیہ پروردگار ہے زینب، زبان کھولی تو دربار شام کانپ گیا، زبان کھولی تو دربار شام کانپ گیا، علی کی چلتی ہوئی ذوالفقار ہے زینب، علی کی چلتی ہوئی ذوالفقار ہے زینب، صلوات بھیجے محمد و آل محمد، چند شعر سنا یا اتنی ٹھنڈے نعرے نہیں ہوتے، نعرے حیدری زندہ باد زندہ باد، مولا سلامت رکھے، سماعت فرمائیں، دیکھیں ایماں کا کس کے دل میں ہے دریا تلاش کر، بہت توجہ نیا کرام، ایماں کا کس کے دل میں ہے دریا تلاش کر، کس کا ہے اہل بیت سے رشتہ تلاش کر، ایماں کا کس کے دل میں ہے دریا تلاش کر، کس کا ہے اہل بیت سے رشتہ تلاش کر، پتھر پہ نقش پا ہے یہ کس کا تلاش کر، جو مشہد گئے انہوں نے دیکھا، پتھر پہ نقش پا ہے یہ کس کا تلاش کر، پانی ہے شیری کس نے نکالا تلاش کر، پانی ہے شیری کس نے نکالا تلاش کر، اور شیر دیکھیں میدان سے کون کون ہے بھاگا تلاش کر، میدان سے کون کون ہے بھاگا تلاش کر، خیبر کے در کو کس نے اکھاڑا تلاش کر، خیبر کے در کو کس نے اکھاڑا تلاش کر، کس کو زمانہ کہتا ہے جھوٹا تلاش کر، کس کو زمانہ کہتا ہے جھوٹا تلاش کر، کس نے بتایا خلد کا رستہ تلاش کر، کس نے بتایا خلد کا رستہ تلاش کر، کس نے دیا ہے دین کو دھوکہ تلاش کر، کس نے دیا ہے دین کو دھوکہ تلاش کر، زہرا کے در کو کس نے جلایا تلاش کر، زہرا کے در کو کس نے جلایا تلاش کر، شیر کے باغ فدق کو کس نے ہے لوٹا تلاش کر، باغ فدق کو کس نے ہے لوٹا تلاش کر، دامن جہاں میں کس کا ہے میلا تلاش کر، دامن جہاں میں کس کا ہے میلا تلاش کر، کس نے دیا ہے دین کو تحفہ تلاش کر، کس نے دیا ہے دین کو تحفہ تلاش کر، مٹی ہے کون لائے کے سجدہ تلاش کر، مٹی ہے کون لائے کے سجدہ تلاش کر، کس نے بنایا کعبے کو کعبہ تلاش کر، کس نے بنایا کعبے کو کعبہ تلاش کر، اترا ہے کس کے در پہ ستارہ تلاش کر، اترا ہے در پہ کس کے ستارہ تلاش کر، کس نے کیا ہے دین کو رسوا تلاش کر، اسلام کو ہے کس نے بچایا تلاش کر، اسلام کو ہے کس نے بچایا تلاش کر، شیر دیکھیے تب ہوگا علی والوں سے تیرا مقابلہ، تب ہوگا علی والوں سے تیرا مقابلہ، تو بھی امام دہر میں زندہ تلاش کر، تو بھی امام دہر میں زندہ تلاش کر، ظلمت پرستی چھوڑ کے تو ہو جا مسلمان، ظلمت پرستی چھوڑ کے تو ہو جا مسلمان، مولا کے جیسا تو بھی مسیحا تلاش کر، مولا کے جیسا تو بھی مسیحا تلاش کر، بغض علی میں حج تیرا ہوگا نہیں وہاں، بغض علی میں حج تیرا ہوگا نہیں وہاں، حج کے لیے تو دوسرا کعبہ تلاش کر، زندہ باد، حج کے لیے تو دوسرا کعبہ تلاش کر، دو تین شعر کی رحمت ہے، حج کے لیے تو دوسرا کعبہ تلاش کر، کشتی نہ مل سکے گی کہیں پنجتن سے سن، کشتی نہ مل سکے گی کہیں پنجتن سے سن، جا کر سمندروں میں سفینہ تلاش کر، جا کر سمندروں میں سفینہ تلاش کر، کھا کر نمک خدیجہ کا بیدی ہوا ہے کون، کھا کر نمک خدیجہ کا بیدی ہوا ہے کون، حق والے جس کو کہتے ہیں جھوٹا تلاش کر، حق والے جس کو کہتے ہیں جھوٹا تلاش کر، یہ بات میری سن لے سقیفائی غور سے، یہ بات میری سن لے سقیفائی غور سے، رہبر وہ تیرا کیوں ہوا رسوا تلاش کر، رہبر وہ تیرا کیوں ہوا رسوا تلاش کر، کنبہ نہ مل سکے گا تجھے مثل پنجتن،
कुनबाना मिल सकेगा तुझे मिसले पंजतन, चाहे जिधर भी जाके तू कुनबा तलाश कर, चाहे जिधर भी जाके तू कुनबा तलाश कर। और शेर देखिए, खैरुल अमल अजान में कहता नहीं है कौन, खैरुल अमल अजान में कहता नहीं है कौन, किसकी जबान पे बंद है ताला तलाश कर, किसकी जबान पे बंद है ताला तलाश कर। आखिर से देखें, 14 सितारे जैसे हैं इस दारे फिना में, 14 सितारे जैसे हैं इस दारे फिना में, ऐसा जहां में एक भी तारा तलाश कर, ऐसा जहां में एक भी तारा तलाश कर, ऐसा जहां में एक भी तारा तलाश कर, जन्नत उसे मिलेगी ये मेहदी ने कह दिया, जन्नत उसे मिलेगी ये मेहदी ने कह दिया, जिस पर बिने अली कह साया तलाश कर, जिस पर बिने अली कह साया तलाश कर। बाजे बुलंद नारे सलवार। मैं एक मतलब दो शेर पेश खिदमत कर रहा हूँ, समाज फरमाए, ये मेरे अपने हैं। एक मतलब दो तीन शेर सुनाता हूँ कि इस सलवार पढ़ने खानदान जहरा पर मिलजुल कर आप हजरात। हो अता मुझको जो लफ्जों का कबीला अब्बास, हो अता मुझको जो लफ्जों का कबीला अब्बास, फिर तो हो जाए रकम तेरा कसीदा अब्बास। शेर सुनाता हूँ शबील भाई मेदी चचा। उसको हुराने जिना ले गई करने को सुजूद, उसको हुराने जिना ले गई करने को सुजूद, तेरी पेशानी से टपका जो पसीना अब्बास, तेरी पेशानी से टपका जो पसीना अब्बास, मौत है शहद से शीरी ये बताया किसने, वो कोई और न था तेरा भतीजा अब्बास। ऐ सकीना जो मुझे इतने वगा मिल जाए, अपनी पलकों पर उठा लाएगा दरिया अब्बास, अपनी पलकों पर उठा लाएगा दरिया अब्बास। आइए, मैं बड़े अदब से इल्तमास गुजार हूँ मोहतरम इज्जत माँ जनाब शबीहुल हसन साहब क़िबला से वो तशरीफ लाएं। आप हजरात से ये इल्तमास है, अगर आपकी समातों पर बारे गिरा ना गुजरे तो मिलजुल कर इतनी बावाज़े बुलंद नारे सलवात पढ़ दें, जो मोमिन अब तक नहीं आए हैं वो भी आ जाएं, सलवात पढ़ दें। मांगो दुआ हुसैन से, खाली न जाएगी मांगो दुआ हुसैन से, खाली न जाएगी बात उनकी खुद खुदा से, भिटाली न जाएगी तो मजलिसे हुसैन में आंसू बहा के दे, इतनी खुशी मिलेगी संभाली ना जाएगी। मांगो दुआ हुसैन से, सलवात पे हजरत मंजूर के। सदे सिबुते पयंबर हो गया,
سن کے حل من کی صدا، اصغر بھی اکبر ہو گیا، لشکر کفار کو میدان میں روتا دیکھ کر یوں ہسا اصغر کے جیسے فتح خیبر ہو گیا، آبروئے مقصد سبت پیمبر ہو گیا۔ ایک بلند ترین صلوات بھیج دے حضرات مل جل کے، ہر منزل حیات سے ہٹتا گیا یزید، اور سوکھے گلے کی دھار سے کٹتا گیا یزید، بڑھتے گئے حسین سمٹتا گیا یزید، ارے شبیر پھیلتے گئے گھٹتا گیا یزید، اتنے ستارے بھی نہیں چرخ مبین پر جتنے امام باڑے ہیں آج اس زمین پر، ہر منزل حیات سے۔ ایک اور صلوات بھیج دیں حضرات میں جل کے، بابا سے بلند مرثیے کے تحت شہزادے علی اکبر کے حوالے سے ابھی محترم فساد صاحب نے پیش کیا، بس ثوابن چندن وکیل صاحب ملحظہ فرمائے اور مولا شہزادے علی اکبر کے صدقے میں آپ تمام جوانوں کو سلامت رکھیں۔ ایک اور صلوات بھیج دیں مل جل کے بلند ترین، دشمن کو بھی خدا نہ دکھائے پہ سر کا دا، دل کو فگار کرتا ہے نور بسر کدا، دل کو فگار کرتا ہے نور نظر کدا، آنکھوں کا نور کھوتا ہے نور بسر کدا، مرنا جوان بیٹے کا ہے عمر بھر کدا، یہ حال ابن فاطمہ کے دل سے پوچھئے، زخم جگر کے درد کو گھائل سے پوچھئے۔ تصور کریے گا بطور خاص
کہ جب برچی کھا کے گم ہوا اکبر سا نانہال، فرزند فاطمہ کا کہوں کس زباں سے حال، ارے لرزہ تھا جسم پاک میں خورشید کی مثال، ارے چلاتے تھے شہید ہوا ہائے میرا لال، ارے تھامے ہوئے کلیجے کو ارے گھبرائے پھرتے تھے، ایک ایک قدم پہ ٹھوکر کھا کھا کے گرتے تھے۔ تصور کریے بطور خاص، مولا سلامت رکھے ان جوانوں کو شہزادے علی اکبر کے صدقے میں، کی آنکھوں میں اشک لپ فغاں اور دل میں در، ہاتھوں میں راشا چہرے اقدس کا رنگ زر، ارے صدمے سے ہاتھ پاؤں بھی کبھی گرم گاہ سرد، مثل کما خمیدہ مگر گیسوؤں میں گر، ارے دیکھی جو کوئی لاش تو گھبرا کے گر پڑے، ارے جلدی کبھی چلے کبھی غش کھا کے گر پڑے، اکبر ہماری آنکھوں میں تیور آتے ہیں، ہاتھوں کو تھام لو کے قدم تھر تھر آتے ہیں، کھوئے گئے ہیں خود کو نہیں تم کو پاتے ہیں، کیا جانے اس تراب میں کس سمت جاتے ہیں، ارے اکبر سنبھال لو کہ نہایت نحیف ہیں، ارے بیٹا ابھی جوان ہو تم ہم ضعیف ہیں، بیٹا پکار لو کے۔ جب امام حسین نے جناب علی اکبر کو رخصت کیا ہے تو لڑکھڑاتے ہوئے کس طرح سے علی اکبر کی لاش پہ پہنچے حضرداروں، ملاحظہ فرمائیں کہ بیٹا پکار لو کے بہت بے قرار ہوں، بے کس ہوں، بے وطن ہوں، غریب دیار ہوں، اہل ستم تو ہنستے ہیں میں اشک بار ہوں، آفات میں مبتلا ہوں بلا سے دو چار ہوں، ارے بولو پیدر سے تشنا دہانی کا واسطہ، ارے صورت دکھاؤ اپنی جوانی کا واسطہ۔ بس آخری دو بند ملاحظہ فرمائیں کہ صدقے پدر تڑپتے ہو کس نخل کے تلے، باغ جہاں میں آہ نہ پھولے نہ تم پھلے، نہ شاد و نہ مراد ہی اس دہر سے چلے، رو رو کے کیوں نہ دستے تاسف پدر ملے، ارے ایک داغ تیرے خلق سے جانے کا رہ گیا، ارمان ماں کو بیاہ رچانے کا رہ گیا، بیٹا ہماری آنکھوں میں دنیا سیاہ ہے، اے نور عین باپ کی حالت تباہ ہے، ارے دم چڑھ گیا ہے خالق عالم گواہ ہے، جائے کدھر کے فوج لئیں سے دے رہا ہے، ارے طاقت جو تھی بدن میں وہ سب بھائی لے گئے، اب تم ہماری آنکھوں کی بینائی لے گئے۔ آخری بند کہ ہے تم میں کوئی صاحب
اولاد یا نہیں، درد دل حسین سے آگاہ کیا نہیں، ارے اس وقت ہوش سبت نبی کے بجا نہیں، یہ حال ہے کہ آنکھوں سے کچھ سوجھتا نہیں، ارے اکبر جو مل گئے تو ٹھہر جائے گا حسین، اکبر جو مل گئے تو ٹھہر جائے گا حسین، ورنہ تڑپ کے خاک پہ مر جائے گا حسین۔ دشمن کو بھی خدا نام،